اب میں گزارش کر رہا ہوں حجت الاسلام علیہ السلام علی جناب مولانا تہذیب الحسن صاحب تبلیغ خدمت میں کو تشریف لائیں اور بارگاہ زہرا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں پر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سید الانبیاء وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی وقوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونسانا ونساکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتئل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صلوات الله عليه وسلم محمد وعلى محمد. حضرات ذوی الاحترام، نہایت ہی مسرت اور خوشی کا مقام ہے کہ اس بارگاہ اقدس میں انہی کی ذات والا صفات کی ولادت باسعادت کے موقع پر ہم سب جمع ہیں اور اس عبادت کا موقع ہمیں ملا ہے اور آپ سماعت فرما رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت کوئی لمبی چوڑی تقریر کا کوئی نہ موقع ہے نہ محل ہے، مغرض عبادت چند معروضات آپ کے سامنے عرض کرنے ہیں. میری آواز کا پھیلاؤ جہاں تک جا رہا ہے وہ چاہے کسی فرقے کا ہو، اگر رسول اللہ کا وہ کلمہ پڑھ رہا ہے اور پیغمبر کو اپنا نبی سمجھ رہا ہے تو وہ میری تقریر کو ضرور سماعت فرمائے. اس لیے کہ یہ بات مذہب و مسلک سے الگ ہے، یہ بات صرف وہ ہے کہ جو رسول اللہ کو اپنا نبی اور اللہ کو اپنا خدا اور قرآن کو اللہ کی کتاب جانتا ہو تو ہماری تقریر اسی تین بیس پہ ہے، توحید، رسالت اور قرآن. بس اسی کے اوپر ہے، جو سے خدا سے محبت ہو، پیغمبر سے عقیدت ہو، قرآن سے الفت ہو وہ میری تقریر کے اوپر سنجیدگی سے غور کرے، انشاءاللہ وہ محسوس ہوگا کہ جب رسالت مآب نے تبلیغ اسلام شروع کیا اور لا الہ الا اللہ کا اعلان کیا اور یہ کہا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، تو پیغام میں وہ کشش تھی اور پیغمبر کے تبلیغ کے انداز میں وہ اسلوب بیان تھا کہ لوگ جوغ در جوغ حلقہ اسلام میں داخل ہونے لگے، بستیاں کی بستیاں مسلمان ہونے لگیں، قبیلے کے قبیلے مسلمان ہونے لگے، ایک سیلاب آ گیا اور ہر جگہ ایک سیلاب کی طرح اسلام پھیلنے لگا. لہذا ایک جگہ اور ایک مقام تھا مدینے سے کچھ فاصلے پر جس کا نام تھا نجران، وہاں پر عیسائی رہتے تھے، عیسائیوں کی کثرت تھی وہاں پر. ان کے جو پادری تھے، ان کے جو عالم تھے، وہ اپنی قوم والوں سے کچھ ٹیکس اور پیسے لیتے تھے اور وہی پیسہ اور وہی ٹیکس ان کی گزر بسر کے لیے کافی تھا، اور وہ اتنا ٹیکس لیتے تھے کہ قوم سے زیادہ شاہانہ زندگی وہ گزارتے تھے. جو ان کے عالم اور ان کے مولوی تھے وہ بالکل شاہانہ زندگی گزارتے تھے. لہذا جب پیغمبر کی تبلیغ کا اثر ہر جگہ ہونے لگا اور انہیں ڈر ہوا کہ یہ اسلام نجران میں بھی آ جائے گا اور اگر ہمارے عیسائی کرسچین جو ہے وہ مسلمان ہو گئے تو پھر یہ ہمارا پیسہ بند ہو جائے گا اور ہماری شاہانہ زندگی جو ہے یہ ختم ہو جائے گی. لہذا ان لوگوں نے، پادریوں نے طے کیا کہ اسلام آنے سے پہلے ہم خود چل کے مدینہ پیغمبر کے پاس جائیں اور ان سے مناظرہ کریں، اور یہ شرط پہلے لگا لیں کہ پیغمبر سے جا کے مناظرہ کریں، اور طے کیا کہ وہ رسول اللہ کچھ بھی کہیں گے، کوئی بات کہیں گے، ہمیں ان کی بات نہ سننا ہے نہ ماننا، بس کٹوچتی کرتے رہیں گے، بحث کرتے رہیں گے، کچھ بھی سمجھائیں ہم کو ماننا ہے ہی نہیں. اور جب پلٹ کے مدینے سے ہم نجران آئیں گے تو اپنی قوم والوں سے یہ کہیں گے کہ یہ وہ نبی نہیں ہے کہ جن کا تذکرہ توریت اور انجیل میں ہے، یہ وہ نبی نہیں ہے کہ جن کا ذکر آسمانی کتابوں میں ہے، یہ بہت ہی معمولی انسان ہے اور یہ تو اتنے علم میں کم ہیں اور اتنے ہلکے ہیں کہ ہمارے سوالات کا جواب نہیں دے پائے، تو یہ اللہ کے رسول اور نبی کہاں سے ہو گئے، یہ وہ نہیں ہے کہ جن کا تذکرہ آسمانی کتابوں میں. جو آج اتنے بڑے اجتماع کے لیے میں آپ کو تحفہ دے رہا ہوں، وہ خاص بات جس پر پوری تقریر کا بروبدار ہے کہ وہ پادری اور وہ علماء یہ طے کر کے چلے تھے کہ رسول اللہ کچھ بھی کہیں گے ہمیں ماننا نہیں، اور بعد میں آ کے یہ کہیں گے کہ یہ وہ نبی نہیں ہے کہ جس کا تذکرہ کتب سماوی میں ہے، آسمانی کتابوں میں ہے،
بلکہ یہ کوئی اور ہیں جو بہت معمولی ہیں، یہ نبی وغیرہ نہیں ہیں، یہ ہمارے سوالوں کا جواب نہیں دے. وہ لوگ وہاں سے کروفر کے ساتھ مدینے آئے اور اپنی دولت کا مظاہرہ کیا، قیمتی سے قیمتی لباس پہنا جس پہ سونے چاندی کے کام تھے، جواہرات کی انگوٹھیاں، یاقوت اور قیمتی قیمتی انگوٹھیاں پہنی، سونے کی انگوٹھیاں، سونے کی چین، سونے کی سیکڑ، زیورات اور جواہرات میں لدے ہوئے مسجد النبوی میں تشریف لائے. یہاں کا عالم یہ تھا کہ یہ مسجد النبوی میں نہ چھت تھی نہ زمین پہ چٹائی تھی، رسول اللہ ریت پر بیٹھے، صحابہ اکرام سے بات کر رہے تھے، وہ سلام کر کے بیٹھ گئے، پیغمبر ان کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوئے. وہ جو مظاہرے دولت کرنا چاہ رہے تھے پیغمبر نے اس پر کوئی توجہ نہیں، توجہ فرمائی. اور بہت دیر تک وہ اپنی انگوٹھیوں کو نچاتے رہے اور اپنے سونے چاندی کو تولتے رہے اور اپنے لباس کو دکھاتے رہے، پیغمبر نے ان کی طرف کوئی توجہ نہیں. جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ پیغمبر اب جان کے ہماری طرف توجہ نہیں کر رہے، تو مسجد کے باہر نکلے اور ایک کمنٹ کیا، ایک تبصرہ کیا کہ ہم تو سن کے آئے تھے یہ بڑے با اخلاق ہیں، مگر استغفر اللہ یہ تو بڑے بد اخلاق نکلے، ہم سے بات تک نہیں کی. بھائی یہ کہنا ہی تھا کہ ناموس رسالت علی پیچھے کھڑے تھے، انہوں نے کہا کیا کہا ہمارے نبی کو، کیا کہا تم نے ہمارے بھائی کو، کیا کہا؟ ہم تو ان کا اخلاق سن کے آئے تھے مگر یہ بڑے بد اخلاق تھے، انہوں نے ہم سے کوئی بات نہیں کی. تو علی نے مسکرا کے کہا اگر ان سے ملنے کے لیے آئے تھے، تم ایک نبی سے ملنے کے لیے آئے تھے، تو یہ دولت کا مظاہرہ کیوں کر رہے تھے تم؟ یہ قیمتی قیمتی جواہرات اور یہ سونے اور یہ چاندی اور یہ کپڑے تو کسی حکمراں یا بادشاہ یا شہنشاہ سے ملنے آئے تھے، یہ اللہ کے نبی سے ملنے کے لیے آئے تھے؟ یہ روب کیا تم دولت کا ان پہ ڈال رہے تھے؟ یا تقوی اور پرہیزگاری کی حیثیت، دولت کی کیا حیثیت؟ یہ سب اتار کے آؤ، پھر ان کا اخلاق اور ان کا کردار اور ان کی چیزیں دیکھو. ان کا یہ بات ہے کہاں؟ وہ واپس گئے، وہ سب دوسرے دن اتار کے ایک نارمل لباس پہن کر آئے. جیسے ہی مسجد میں آئے پیغمبر تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے، چٹائی تھی نہیں تو اپنی ریدا زمین پہ بچھا دیا اور اس پر بیٹھا دیا. اب ان کے خلاف توقع جب پیغمبر نے یہ مظاہرہ اخلاق کا کیا تو بہت متاثر ہو گئے اور کہنے لگے واہ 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 سبحان اللہ، یقیناً ہم غلط تھے، ہم نہیں سمجھے تھے، اپنے دل میں کہنے لگے. اس کے بعد اب گفتگو شروع کی، بہت مختصر، 10 منٹ کے اندر میری تقریر ختم ہو جائے گی. اب جو ہے انہوں نے بحث شروع کیا اور کہنے لگے کہ رسالت ماب سے کہا کہ یہ بتائیے کہ آپ کا عیسیٰ کے بارے میں کیا نظریہ ہے، آپ کا جناب عیسیٰ کے بارے میں کیا نظریہ ہے؟ پیغمبر نے کہا کہ عیسیٰ کے بارے میں ہمارا نظریہ یہ ہے کہ عیسیٰ اللہ کے کلمہ تھے، عیسیٰ اللہ کے نبی تھے، عیسیٰ معصوم تھے، عیسیٰ سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، عیسیٰ سے کوئی خطا نہیں ہو سکتی، ان کی ماں طاہرہ تھی، ان کی ماں صدیقہ تھی، ان کے لیے جنت سے کھانے آتے رہے. سبحان اللہ یہ نظریہ آپ کیا کہاں؟ یہ ہمارے قرآن میں ہے. ایسا تصور عیسیٰ کا عیسائیوں میں بھی نہیں تھا. میری طرف دیکھیں آپ، ایک جگہ آپ کیمرے کو روک دیجئے بھائی. ایسا تصور عیسیٰ کا عیسائیوں میں بھی نہیں تھا. انہوں نے کہنا شروع کیا سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا آپ نے کہا جناب عیسیٰ کے بارے میں؟ واہ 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 واہ، یہ نظر ہے کہ ہاں عیسیٰ معصوم تھے، اللہ کے نبی تھے، ان سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، ان کی ماں طاہرہ ہیں، ان کی ماں صدیقہ ہیں، ان کے لیے جنت سے کھانے آتے رہے. کہا سبحان اللہ سبحان اللہ. جب وہ بالکل خوش ہو گئے تو رسول اللہ نے کہا مگر عیسیٰ میں ایک کمی تھی، عیسیٰ میں ایک کمی تھی. ارے وہ کہنے لگے کیا کمی تھی، کیا کمی تھی، کیا کمی تھی؟ میری طرف دیکھیں. کہا عیسیٰ میں، اب جب وہ گرویدہ ہو گئے تو رسول اللہ نے کہا عیسیٰ میں ایک کمی تھی، عیسیٰ میں ایک کمی تھی، ایک عیب تھا. کہا وہ کیا، وہ کیا، عیسیٰ میں کیا کمی تھی؟ پیغمبر نے کہا وہ عبادت نہیں کرتے تھے، وہ عبادت نہیں کرتے تھے. وہ پادری کھڑے ہو گئے، نہیں نہیں یہ غلط بات ہے، عیسیٰ تو بہت عبادت کرتے تھے، عیسیٰ تو بہت نماز پڑھتے تھے، عیسیٰ تو بہت عبادت کرتے تھے، عیسیٰ تو بہت عبادت کرتے تھے. پیغمبر خاموش ہو کے مسکرانے لگے. پادریوں نے کہا آپ مسکرا کیوں رہے، آپ مسکرا کیوں رہے؟ کہا جواب ہوگا. کہا کیا جواب؟ کہا تمہیں نے تو کہا کہ عیسیٰ بہت عبادت کرتے تھے، تو اگر عیسیٰ خدا ہوتے تو یہ عبادت کیوں کرتے؟ عیسیٰ اگر خدا ہوتے تو یہ عبادت کیوں کرتے؟ وہ کس کی عبادت کر رہے ہیں؟ خدا تو کسی کی عبادت نہیں کرتا. اب وہ خاموش ہو گئے، اس لیے کہ ایسی دلیل پیغمبر نے دے دی کہ جس کا کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس. اب تھوڑی دیر کے بعد تب انہیں یاد آیا کہ وہاں سے تو ہم یہ طے کر کے آئے تھے کہ ہمیں ماننا نہیں، یہ تو ہم نے مان لیا، اب ہم قوم والوں سے جا کے کیا کہیں گے، وہاں تو ہمارا پیسہ بند ہو جائے گا.
لہذا پھر وہ پلٹے, ان کا کہ نہیں نہیں عیسیٰ خدا ہے, خدا کے بیٹے ہیں یہ. ارے پیغمبر نے کہا کہ تم نے ابھی کہا نا کہ وہ عبادت کرتے تو کس کی عبادت کرتے تھے وہ بتاؤ. کہا نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں. کیوں یہ بحث کرنے لگے؟ اس لیے کہ یہ طے کر چکے تھے کہ ماننا نہیں ہے. اب جب کٹوجتی کرنے لگے تو خدا نے کہا فمن حاجک من العلم, اے پیغمبر ان پر علم آ گیا, ان پر دلیل تمام ہو چکی, یہ بات سمجھ چکے ہیں, مگر چونکہ یہ طے کر کے آئے ہیں کہ ماننا نہیں ہے, بولیے ذرا, اس لیے یہ کٹوجتی کر رہے ہیں. تب ان سے بحث نہ کریے, اب اعلان کریے, فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. اب ان سے کہیے کہ اب کوئی بحث نہیں ہوگی, کل تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم بھی لاتے ہیں, کل تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم بھی اپنے نفسوں کو لاتے ہیں, کل تم اپنے بچوں کو لاؤ ہم بھی اپنے بچوں کو لاتے ہیں میدان میں, اور جو جھوٹا ہوگا اس پر اللہ کی لعنت ہوگی. اب عذاب آئے گا, جو جھوٹا ہوگا وہ جل کے خاک ہو جائے گا, جو سچا ہوگا وہ زندہ ہو. اب نہ کوئی دلیل ہے, نہ حجت ہے, نہ آیت ہے, نہ حدیث ہے, معاملہ صرف بدعا پہ ہے, چلو میدان میں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, تسلیم کر لیا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن نے کہا علم آ گیا مگر یہ طے کر چکے ہیں کہ ماننا نہیں ہے. سارے علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں, ہم سے بزرگ ہیں شمشیر صاحب, سعید صاحب, ہم لوگ بھی 20-25 سال سے مجلسیں پڑھتے ہیں, عشرے پڑھتے ہیں, پوری دنیا میں جاتے ہیں, ہر سال محرم میں وہی سوال اور ہر سال وہی ہم جواب دیتے ہیں. ہم سے پہلے جو ہمارے بزرگ علماء و ذاکرین تھے یہی سوال, انہوں نے ہمیشہ وہی جواب دی. 800 سال سے نہ سوال بدلا نہ جواب, ہزاروں کتابیں چھاپی گئیں, ہزاروں تقریریں, مگر جب محرم آتا ہے یہ ماتم کیوں کرتے ہیں, یہ تبرک کیوں بانٹتے ہیں, یہ فرہرا کیوں اٹھاتے ہیں, یہ تعزیہ کیوں چومتے ہیں, یہ علم کیوں چومتے ہیں, اتنی دلیل دیتے ہیں مگر ہر سال وہی سوال, ہر سال وہی سوال. کیوں؟ اس لیے کہ یہ طے کر چکے ہیں کہ ماننا نہیں ہے. سلوات محمد و آل محمد. آپ کی اتنی عمریں ہیں, بتائیے کہ کوئی نیا سوال آیا؟ ہمارے بزرگ شاعر استاد الشعرا جناب زاہد صاحب بیٹھے ہیں, ان کی اتنی عمر ہے, بتائیے کوئی نیا سوال. یہی مارے, یہی روتے, یہ کرتے وہ کرتے, جتنی چیزیں ہیں وہ سب ہیں, مگر کوئی نیا سوال, ہر سال اس کا ہم جواب دے رہے ہیں, جواب کا کوئی جواب نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ طے کر چکے ماننا نہیں ہے, بولتے رہو سال. تو اب قرآن نے اس کا جواب دیا. ہم سے کہتے ہو کہ ہر چیز قرآن سے پڑھیے, تو ہم پڑھ رہے ہیں قرآن سے, کہ جب کوئی طے کر لے کہ ماننا نہیں ہے تو اس کا جواب لعنت آئے. سلوات پڑھے محمد و آل محمد. اس کا جواب ہے کہ چلیے بد دعا کریے, چلیے بد دعا کریے, آئیے میدان میں بد دعا کریے, آئیے میدان میں بد دعا کریے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مناظرہ کا باب آج بھی کھلا ہے اور مباحلے کا بھی باب آج بھی کھلا ہوا, بند نہیں ہے, نہ مناظرہ بند ہے نہ مباحلہ بند ہے. تو جب حجت تمام ہو جائے تو آئیے, یہ شعراء کرام بیٹھے ہوئے ہیں, لہذا آئیے. میں ان کے لیے ایک جملہ کہہ رہا ہوں کہ آئیے میدان میں. قرآن نے کہا کہ جب طے کر لیں تو پھر ان سے بحث نہیں ہے, پھر اللہ کا کلام یہ ہے کہ پھر لعنت ہوگی, میدان میں بد دعا کریے. اور ہم جس جادے پہ ہیں ہمیں کوئی شرمندگی نہیں ہے. پرچم آیا ہے کربلا مولا اور روضہ سامنے, اس لیے دل چاہتا ہے کہ یہ جملہ کہہ دوں, ہم جس جادے پہ ہیں ہمیں کبھی شرمندگی نہیں ہے, ہمیں کوئی, اور نہ ہمیں بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں کیا پریشان ہونے کی ضرورت ہے, کون آ گیا کون چلا گیا, ہمیں کیا پریشان, کون آ گیا کون چلا گیا, ہمیں کیا پریشان ہو. اللہ یہ انتظام کرتا ہے, حسین پہ نہ رو تو حکومت پہ رو. آج سب کے یہاں عاشور مچی ہوئی ہے, دو دن سے فرش ماتم سبا, تو حسین کا نہ بچھاؤ گے تو اپنا بچھانا پڑے گا کسی, ہمیں کوئی شرمندگی نہیں. ہم کو ہمیشہ بنی عباس, بنی حکومتیں, سلطنتیں سب دیکھ چکے ہیں, ہمیں کیا کرنا ہے, ہمارے پاس تو کچھ بچا نہیں ہے. مگر ہاں, ہم جس جادے پہ ہیں اس دربار سے جو ٹکرائے گا وہ خود منہ کے بل گرے گا, منہ کے بل گرے گا. اتنی طاقت, دولت, ثروت, حکومت, اقتدار, پاور رکھنے کے بعد
یزید دو قدم نہ چل سکا تو یزیدیت کیا چلے گی؟ آواز تو بہتر جانتے ہیں، یا ہمارے باہر کے مہمان ہیں، ہو سکتا نہ جائیں تو شمشیر صاحب بعد میں ان کو ترجمہ کر کے بتا دیجئے گا کہ ہمارے ہاں بمبئی سے یہ آواز دی گئی ذاکر نائک کی طرف سے کہ یزید کو رضی اللہ کہا گیا کہ اللہ اس سے راضی ہے، رضی اللہ۔ پوری دنیا میں واویلا مسلمانوں میں مچ گیا، اور شیعہ سنی سارے علماء ذاکر نائک پہ لعنت اور برا بھلا کہنے لگے۔ میں تنہا واحد شخص ہوں کہ جس نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ ہم نے شکریہ ادا کیا اور پیغام بھیجا کہ آپ اعظم گڑھ آئیے، ہم آپ کا سواگت کریں گے، آپ کو ہار پہنائیں گے، مالا پہنائیں گے، ایوارڈ دیں گے، بڑی سی شیل دیں گے، شیل دیں گے، بڑی سی شیل دیں گے، ہم آپ کا ایوارڈ، بڑی سی شیل دیں گے، آپ کو ہار مہیلا پہنائیں گے، آپ کا سواگت کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مذہب چھپانا کوئی اچھی چیز تھوڑی ہے۔ مذہب چھپانا کیا غلط کیا اس نے؟ میں تو نہیں سمجھ پا مولانا صاحب کیا غلط کیا اس نے، اگر اس نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے مذہب میں، ہمارے عقیدے میں یزید رضی اللہ، یہ تو بہت لوگوں کے دل میں ہے، اس نے ظاہر کر دیا۔ تو منافقت اچھی چیز ہے، کھل کے میدان میں تو آیا، وہ تو بہادر ہے، وہ جیالا ہے کہ بھرے مجمع میں اسٹیج سے اس نے اعلان کیا کہ ہمارے مذہب میں یزید ہمارا امام، یزید رضی اللہ، تو ہم اس کو ایوارڈ دیں گے، ہار مالا پہنائیں گے۔ کم سے کم کسی نے اعلان تو کیا اپنے مذہب کا، نہیں سمجھ پا رہے، کھل کے آیا تو میدان میں۔ اب آپ بلا وجہ پریشان ہیں، وہ یزید کو رضی اللہ، ہم چپ بیٹھیے، یزید کو رضی اللہ کہنے سے ہمارے حسین کی عظمت میں کوئی فرق پڑا؟ کہیے آپ خوب شور و شوق سے کہیے، ٹیلی ویژن پر، اخباروں میں ہمارا سمرتھن ہے آپ کو۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم جس جادے پہ ہیں ہمیں کوئی شرمندگی نہیں، یزید کو رضی اللہ کہنے سے حسین کی عصمت پہ کوئی اثر نہیں پڑا، تمہارے رضی اللہ کی اوقات کا پتہ چل گیا، تمہارے رضی اللہ کی اوقات کا پتہ چلا کہ آپ کے ہاں کس کو رضی اللہ کہتے ہیں۔ اب اگر ہمارے شیعہ کوئی ایک کتاب ہو تو ہمیں پھانسی دیجیے، اپنی کتابیں 850 پڑھیے آپ، تبری سے لے کے روضۃ الاحباب سے لے کے روضۃ الصبا سے لے کر ابن خلدون سے لے کر ساری صحائف ستہ اٹھا کے پڑھ ڈالی، اپنی کتابیں پڑھیے، آپ کی کتابیں پڑھیے، احمد رضا خان بریلوی سے لے کے ابو العالی مودودی سے لے کے محدث دہلوی تک سارے علماء کی کتابیں پڑھیے اور ان کے اقوال پڑھیے، آپ کی ساری کتابوں میں اور آپ کے سارے علماء نے لکھا کہ یزید شراب پیتا تھا، آپ نے کہا رضی اللہ۔ اب نہ سمجھیے تو میں کیا کروں، آپ ایک لکھتے ہو کہ یزید شراب پیتا تھا، آپ نے کہا رضی اللہ، کہا یزید بندروں سے کھیلتا تھا، کہا رضی اللہ، یزید بندروں سے کھیلتا تھا، کہا رضی اللہ، توحید کا انکار کیا اس نے، کہا رضی اللہ، نبوت کا انکار کیا، کہا رضی اللہ، کہا بنی ہاشم کا ڈھونگ تھا، کہا رضی اللہ، اپنی خالہ زاد ماں بہنوں کو اپنی بیویوں کے برابر سمجھتا تھا، نہیں توجہ کر رہا، آپ نے کہا رضی اللہ۔ تو معاف فرمائیے گا، جب آپ کے رضی اللہ کی کوالٹی یہ ہے تو اب یزید سے اوپر جتنوں کو رضی اللہ کہیے گا ہم ایک ایک کو چیک کر کے دیکھیں گے۔ سلوات پڑھیں محمد و آل محمد، ہم ایک ایک کو چیک کر کے دیکھیں گے کہ کہیں یزید تو دل میں چھپا نہیں ہے، کہیے یزید کو رضی اللہ، حسین اور اہل بیت کی عظمت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ کے رضی اللہ کی اوقات کا پتہ چلے گا کہ ماشاء اللہ کیا کردار ہے، کیسے کیسے رضی اللہ بنے ہوئے ہیں، کیسے کیسے رضی اللہ بنے ہوئے ہیں۔ لہذا طے کر چکے ہیں کہ ماننا نہیں، تو اللہ نے کہا کہ ان سے کہیے کہ اپنے بچوں کو لاؤ، اپنی عورتوں کو لاؤ، اپنے نفسوں کو لاؤ، اور جو جھوٹا ہوگا اس پر اللہ کی لعنت۔ دوسرے دن رسالت ماب جو قافلہ لے کے نکلے، اس میں خود ہیں اور امام حسن اور امام حسین ساتھ ہیں، پیچھے شہزادی ہیں، ان کے پیچھے امیر المومنین،
یہ پانچ افراد کا قافلہ مباہلے کے میدان کی طرف چلا، ادھر سارے پادری بیٹھے ہیں، ان کے علماء بیٹھے. جب یہ قافلہ یک شور مچا کے آ رہے ہیں تو ان علماء نے قوم سے کہا بتاؤ کون آیا. پہلے دن انکار نہیں کیا تھا کہ ہم مناظرہ نہیں کریں گے، مباہلہ نہیں کریں گے، انہوں نے مانا. جب قافلہ آیا تو انہوں نے پوچھا کہ کون آ رہا ہے بتاؤ، تو قوم والوں نے یہ کہا اکلوتا نبی آ رہا ہے. آج چونکہ شاعری ہو رہی اس لیے اس زبان میں میں جملہ کہہ رہا ہوں، رضوان صاحب کہا اکلوتا نبی آ رہا ہے اور ساتھ میں اپنی اکلوتی بیٹی لا رہا ہے اور ساتھ میں اپنا اکلوتا داماد لا رہا ہے. اور رضوان صاحب آپ کی اجازت سے پھر میں ادب کا جملہ کہہ رہا ہوں، اور اکلوتے نواسے لا رہا ہے. ہیں دو مگر میں اکلوتا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کی کوئی برابری نہیں ہے. خود تنہا اکلوتی بیٹی، اکلوتے داماد، اکلوتے نواسے. سارے پولیٹیشین جب زد پہ جانا ہوتا ہے تو بھیڑ کو بھیجتے ہیں، خطرات میں خود نہیں جاتے، بعد میں میڈیا کے سامنے آتے. یہاں جو جھوٹا ہوگا اس پر آگ برسے گی. پیغمبر جو مباہلے کے میدان میں آئے تو خود اپنے کو لائے، اپنی اکلوتی بیٹی کو لائے، اپنے اکلوتے داماد کو لائے، اپنے اکلوتے نواسوں کو لائے. ان کے پادری نے پوچھا کون آ رہا ہے، کہا خود آ رہا ہے، اپنی بیٹی کو لا رہا، اپنے داماد کو لا رہا، اپنے نواسوں کو لا رہا. کہا خبردار مناظرہ نہ کرنا، یہ جھوٹا ہوتا تو اپنی کل کمائی نہ لاتا. اگر یہ جھوٹا ہوتا تو اپنی پوری فیملی، اپنی کل کمائی لے کے نہیں آتا. لہذا انہوں نے تسلیم کر لیا کہ آپ سچی اور سنتی. میرا آخری جملہ اور اسی کے بعد تقریر ختم ہے، اس لیے کہ وقت نہیں ہے. کیا قرآن نے مہر لگائی اس لیے کہ ان پانچ کے علاوہ مباہلے میں کوئی نہیں آیا، نہ کسی نے یہ کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں آپ لے کے چلیے. مباہلے میں پیغمبر ہیں، شہزادی ہیں، علی ہیں، فاطمہ، حسن، حسین، علی صدیق اکبر ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، اس لیے کہ اس کا قرآن گواہ ہے، اللہ گواہ ہے، پیغمبر گواہ. فاطمہ صدیقہ ہیں، قرآن گواہ، اللہ گواہ، اللہ کا رسول گواہ. حسن اور حسین صدیق ہیں، قرآن گواہ، اللہ گواہ، اللہ کا رسول گواہ. میں یہ نہیں کہتا، ہر مسلمان سے میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں اس بات کو سوچئے، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے علاوہ کوئی مدینے میں سچا نہیں تھا. ہم رہے ہوں گے، ہم کیا جانے، مگر ان کی گواہی کے لیے راوی تو ہو سکتا ہے قرآن نہیں ہے، ان کی صداقت کے لیے اللہ گواہ نہیں ہے اور اللہ کا رسول گواہ نہیں. یعنی کسی صحابی یا امہات المومنین یا تبع تابعین کی صداقت پر بحث ہو سکتی ہے کہ یہ سچے ہیں کہ نہیں، مگر فاطمہ پہ بحث نہیں ہوگی اس لیے کہ قرآن گواہ ہے، علی پہ بحث نہیں ہوگی اس لیے کہ قرآن گواہ، حسن حسین پہ بحث نہیں ہوگی اس لیے کہ قرآن گواہ. اب آئیے، 28 سفر کو پیغمبر کی وفات ہو رہی ہے، پہلی ربیع الاول کو پیغمبر کی تدفین ہو رہی ہے، اور 2 یا 3 ربیع الاول کو باغ فدق سے فاطمہ کے نوکروں کو واپس کر دیا. شہزادی دربار میں آئی، اور یہ چیز ہمارے یہاں بھی مجلسوں میں بہت مخلوط کر کے پڑھ دی جاتی ہے جس سے نوجوان کنفیوز ہو جاتے ہیں، کنفیوز کر دی. وہ گواہ مانگا، یہ مانگا، وہ مانگا، میراث. ابے میراث میں گواہ کی کون سی ضرورت ہوتی ہے، میراث میں کون سی گواہ، ہم اپنے باپ کے بیٹے ہیں، اس میں کون سی گواہ کی ضرورت. لہذا جب آپ خود نہ سمجھ پائیے گا فدق تو لوگوں کو کیا سمجھائیے گا فدق، پہلے آپ کنفیوز. شہزادی فاطمہ نے 3 مقدمہ کیا پیغمبر ختمی مرتبت کو. جب یہ باغ فدق ملا تو آیت آئی کہ اپنے قرابت داروں کے حق کو ادا کریے، تو پیغمبر نے ایک تحریر لکھی کہ میں محمد ابن عبداللہ نے اس باغ فدق کو اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد کو ہبا کر دیا، اور اس کے بعد محمد رسول اللہ کی مہر لگا کے فاطمہ کے حوالے کی. بہت میں اختصار سے پڑھ رہا ہوں علماء کے سامنے. فاطمہ دربار میں آئیں، اچھا یہ دربار بھی تصور آج کا دربار نہیں ہے، وہ جو مسجد نبوی تھی وہی خلفائے راشدین کا دربار تھا، وہی نماز، وہی مسائل، وہی حکومت کے مسائل، وہی خلیفہ، وہی مسلمان، سب کچھ وہی. اور وہ اس وقت کی مسجد نبوی یہ شامیانے سے بڑی نہیں تھی، یہ پنڈال سے بڑی نہیں. آج بھی اس کا کارپیٹ الگ رنگ کا ہے، اس لیے اسے ریاض الجنہ کہتے ہیں، اتنی بڑی. اسی میں ایک دروازہ شہزادی فاطمہ کا کھلا تھا، ادھر پیغمبر کا دروازہ، یعنی فاطمہ اور ان کے اہل بیت مسجد سے آتے جاتے تھے، وہی ان کا سین، وہی ان کا راستہ، اور پیغمبر بھی مسجد سے آتے. فاطمہ وہیں سے نکلی اور خلیفہ کے سامنے کھڑی ہو گئی.
اور کھڑے ہونے کے بعد اپنے باپ کی تحریر دیا اور کہا دیکھو یہ میرے باپ نے مجھے ہیبا کیا ہے، یہ ہیبا نامہ. انہوں نے پڑھا، کہنے لگا ہاں یہ آپ کے باپ کی تحریر ہے، لہذا اس ہیبا نامے پہ گواہ لائیے. ام ایمن کو لائیں، کہا یہ عورت ہے، عورت کی گواہی ناقص. علی کو گواہی میں لائیں، کہا یہ آپ کے شوہر. حسن حسین کو گواہی میں لائیں، کہا یہ کمسن. باغ فیدق پر یعنی حق کے زہرا پہ فاطمہ نے دو گواہیاں پیش کی. پہلی گواہی امیر المومنین کی ہے، دوسری حسن حسین کی ہے، اور خود مدعی ہیں فاطمہ، یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا حق. اب آپ نہ سمجھیے تو میں کہاں جا کے پڑھوں. فاطمہ دربار میں آ کے کہہ رہی ہے کہ یہ میرا حق ہے، اس کے گواہ علی ہیں، حسن حسین ہیں. مباہلے کے چار گواہ فاطمہ کے سامنے کھڑے ہیں. نہیں سمجھے آپ، مباہلے میں پیغمبر ہیں، علی ہیں، فاطمہ، حسن و حسین. اس مباہلے کی گواہی کو خدا مان رہا ہے، قرآن مان رہا ہے، رسالت امام مان رہے ہیں. اس کے چار گواہ ایک ساتھ دربار میں کھڑے ہیں، فاطمہ بھی ہیں، علی بھی ہیں، حسن بھی ہیں، حسین بھی ہیں، اور پانچویں جو محمد ہیں وہ تو نہیں ہے مگر ان کی تحریر موجود ہے، اور کسی نے جھٹلایا نہیں کہ یہ ان کی تحریر. پانچ موجود. چاہیے تو یہ تھا کہ جناب زہرائی کی بات کو مان لیا جاتا، اس لیے کہ ان کی گواہی کے لیے آیت مباہلہ کافی، مگر مباہلے کے چار گواہوں کا انکار کیا گیا. عجب بات ہے، وہاں عیسائی تو ان چار گواہوں کی گواہی مان لیں، یہاں خلیفہ وقت نے ان چار گواہوں کی گواہی کو نہیں مانا. کیا یہ بات سوچنے کے قابل نہیں ہے؟ کیا یہ بات غور کرنے کے قابل نہیں ہے؟ سوال یہ ہے کہ فاطمہ سے گواہ کیوں مانگا گیا جن کی گواہی کے لیے قرآن کافی. علی سے گواہ فاطمہ اور حسن و حسین، جن کی گواہی کو قرآن مان رہا ہے. مگر تب اس کے بعد جب ہیبا نامے کا انکار کر دیا گیا، تب فاطمہ نے کہا ٹھیک ہے، اب اگر ہیبا نامے کو نہیں مان رہے ہو تو ہمیں میراث میں دو، ہمیں میراث میں دو، اس لیے کہ یہ ہماری میراث ہے، ہمیں میراث میں دو. تو انہوں نے فرضی حدیث کا سہارا لیا کہ جو نبی چھوڑ کے جائیں وہ امت کا حق ہے اور صدقہ ہے. تو فاطمہ نے اس کی تردید کیا کہ یہ حدیث جھوٹھی ہے، مگر نہ ہیبا میں دیا گیا نہ میراث میں دیا گیا. تب اس کے بعد گھنٹوں دربار میں زہرا کھڑی رہی اور لوگ کھڑے رہے، اور کسی نے نہ ان کی تعظیم کی نہ بیٹھنے کے لیے کہا. تب شہزادی نے بڑا عالیشان خطبہ دیا، جو اس وقت پڑھنے کا موقع نہیں ہے، اس کا ایک جملہ سناتا ہوں، مذاق نہیں ہے، شہزادی کا جملہ ہے. شہزادی فرماتی ہیں کہ اے لوگوں، میں اتنی دیر سے کھڑی ہوں، تم میں سے کسی نے میری تعظیم نہیں کی، نہ بیٹھنے کے لیے کہا. تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری تعظیم نہ کرنے سے ہماری عظمت میں کوئی کمی آ گئی؟ نہیں، ہماری عظمت میں کوئی کمی نہیں آئی، تمہارا کفر ظاہر ہو گیا کہ تم نے کتنی جلدی میرے بابا کے قول کو بھلا دیا اور سیرت کو بھلا دیا. تمہاری حیثیت کیا ہے؟ اس مسجد میں جب میں آتی تھی تو میرا باپ رسول اللہ میری تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاتا. بس بہت ساری باتیں تھیں مگر وقت نہیں، شمشیر صاحب کا ہے، اور بھی لوگوں کو کرنا ہے، مغرب سے پہلے ختم ہونا ہے. ضرورت ہمارے یہاں انشاءاللہ، ہمارے یہاں جو تقریریں ہوتی تھیں اس وقت کے حالات نہیں تھے، لہٰذا ہم بہت محتاط تقریریں کرتے تھے، اور زیادہ تر ہم نے اپنی پوری جد و جہد اور قد و کاوش اور پوری محنت امیر المومنین کی خلافت، ولایت اور امامت پہ لگا دی. مگر عام مسلمانوں نے اس کا فائدہ یہ اٹھایا کہ اس کو اختلافی موضوع بنا کر لوگوں کو ہم سے الگ کر دیا گیا. لہذا اب حالات کی ضرورت یہ ہے کہ امت مسلمہ کے سامنے زیادہ سے زیادہ فاطمہ کا ذکر کیا جائے، حق زہرا کو بیان کیا جائے، اس لیے کہ ہر جگہ تو فرار کا راستہ ہے مگر شہزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کے پاس فرار کا کوئی راستہ نہیں. یہ ان کو جواب دینا پڑے گا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پیغمبر کی وفات کے 3 دن کے بعد ہی فاطمہ اس طرح کا مرثیہ پڑھ رہی تھی. بیٹھا لیجیے اس کو، یعنی وجوہات کے بنا کیا ہے، اس کا کوئی جواب امت مسلمہ کے پاس نہیں. اور تقریباً 700 سال کے اندر جتنے لوگوں نے مذہب حقہ کو قبول کیا ہے، شیعہ مذہب کو، وہ سب حق زہرا کو پڑھنے کے بعد، چاہے ڈاکٹر تیجانی ہوں یا زعیم فاطمی ہوں یا مصر کے وائس چانسلر ہوں یا اسماعیل دیوبندی ہوں، سب لوگوں نے حق زہرا کو پڑھنے کے بعد شیعہ مذہب اختیار.
بہت بڑے مناظر، بڑی کیسٹیں، بڑی تقریریں، بڑی کتابیں علامہ اسماعیل دیوبندی کی ہیں جو پنجابی اور لاہوری تھے، وہ بیان کرتے ہیں کہ میں شیعہ کیسے ہوا. وہ آخری جملہ سنیے، وہ کہتے ہیں لاہور میں میں تقریر کے لیے گیا جہاں لاکھوں کا اجتماع تھا اور بہت بڑے خاندان میں تقریر تھی، بڑا گھر تھا وہاں، سارے لوگ ہمارے فالوور بیٹھے تھے، کہ میزبان نے ہم سے کہا کہ صاحب یہاں لاکھوں کے آبادی میں ایک گھر جو ہے وہ سید کا ہے جو شیعہ ہے، وہ آپ سے ملنا چاہتے. انہوں نے کہا کہ اس پہ لان کرو، یہ کرو، برا بھلا بھگاؤ یہاں سے، رابضی ہیں، بے دین ہیں، کافر ہیں، یہ وہ. جب برا بھرا کہنے تو مکان مالک جو تھا، میزبان تھا، اس نے کہا صاحب دیکھیے آپ ملے یا نہ ملے مگر برا بھلا نہ کہیں، اس لیے کہ یہ سید ہے، اولاد رسول ہیں، ان کا احترام ہے، اس طرح کی بات نہیں کریں آپ. آپ کو پانچ منٹ ملنے میں کیا جاتا ہے، آپ عالم دین ہیں، مل سکتے، نہیں ملنا مت ملیے مگر برا نہ کہیں. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بلاؤ. کہا وہ آدمی آیا، معمولی سا کپڑا پہنے ہوئے، چہرے پہ داڑھی تھی، ضعیف تھا، سلام کر کے بیٹھا اور ہاتھ کو جوڑا. کہا علامہ آپ بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑا مطالعہ ہے، حدیثوں پہ آپ کو عبور ہے، تاریخ پہ آپ کو بالکل کمانڈ ہے، تفسیر آپ جانتے ہیں، آپ مناظر ہیں، پوری دنیا میں مناظرہ لڑتے ہیں. میں مدرسے کا پڑھا نہیں ہوں، نہ میرے پاس حدیثوں کا علم، نہ تاریخ کا اتنا علم، نہ تفسیر کا اتنا علم، تو میں آپ سے کوئی بحث نہیں کر سکتا، میں آپ سے دو تین سوال کرنا چاہتا ہوں بھرے مجمع میں، اور اس کا جواب یا ہاں یا نہیں میں دیجیے. آپ، ہم آپ کو عالم مانتے ہیں، سچا مانتے ہیں، ہماری بات غلط ہو تو آپ کہہ دیجئے غلط، ہم مان لیں گے، ہم کوئی بات نہیں کریں، آپ کہیے غلط ہے، ہم مان لیں گے، مگر جواب ہاں یا نہیں میں ہونا چاہیے. اسماعیل دیوبندی نے کہا ٹھیک، کہا جواب یا ہاں یا نہیں، آپ کہہ دیجئے میری بات غلط ہے، آپ عالم ہیں، ہم ماننے، ہم کہاں کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہماری بات سچی ہے. انہوں نے کہا کہو. اس نے گردن جھکا کہ اسماعیل دیوبندی کہ، تو اس نے گردن جھکائی اور کہا یہ بتائیے کہ پیغمبر کی وفات کے بعد ان کی بیٹی فاطمہ خلیفہ وقت کے دربار میں اپنا حق مانگنے باغ فدک آئی تھی یا نہیں آئی تھی. میں نے گردن اٹھائی، اس نے کہا نہیں. ہاں یا نہیں میرا آپ سے معاہدہ. میں نے سوچنے کے بعد کہا ہاں آئی تھی. پھر اس نے گردن جھکائی اور کہا دوسرا سوال، فاطمہ کو ان کا حق ملا یا نہیں ملا؟ کہا نہیں ملا. کہا فاطمہ بہت دیر تک دربار میں اپنے حق کے لیے اہل بیت کو گواہیوں میں پیش کرتی رہیں، نہ ان کو مانا گیا، نہ علی، نہ حسن حسین کی گواہی مانی گئی، نہ کسی نے فاطمہ کی تعظیم کی، یہ صحیح ہے کہ غلط؟ کہا صحیح. کہا فاطمہ دربار سے اپنا حق لے کے آئیں یا روتی ہوئی دربار سے اپنے گھر واپس آئیں؟ اسماعیل دیوبندی کہتے ہیں میں نے کہا نہیں، روتی ہوئی اپنے گھر واپس. اسماعیل دیوبندی کہتے ہیں کہ اس کے بعد جب میں نے دیکھا کہ اس سید نے چہرہ اٹھایا تو زار و قطار رو رہا تھا اور پوری داڑھی سے اس کے آنسو گر رہے تھے اور ان کے کھڑا ہوا ہاتھ کو جوڑا. کہا علامہ میں زیادہ پڑھا لکھا نہیں، بس مجھے جو پوچھنا تھا آپ سے پوچھ لیا، اب آپ جانے تاریخ جانے. یہ روتا ہوا چلا گیا، اس کا اتنا اثر تھا کہ جو مجمع تھا وہ پوچھنے لگا واقعی علامہ رسول اللہ کی بیٹی مانگ رہی تھی لوگوں نے نہیں دیا، رسول کی بیٹی مانگ رہی تھی لوگوں نے نہیں دیا. ایسے سوالات ہونے لگے کہ میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں تھا اور میں پھر رو کے تقریر کر کے چلا گیا. اس کے بعد میں نے مذہب حقہ کو تسلیم کر. لہذا ہمارے علماء و زاکرین، خاص طور سے یہ جو تاریخیں ہیں، کم سے کم ایک مہینہ تو ذکر شہزادی کیا جائے تاکہ دنیا کے سامنے مظلوم کیوں؟ اس لیے کہ فاطمہ اول دفاع ولایت، علی کے مدافع فاطمہ، اہل بیت کے مدافع فاطمہ. اگر دنیا نے فاطمہ کو پہچان لیا ہوتا تو علی کے گلے میں رسی نہ آتی، اگر دنیا نے فاطمہ کو پہچان لیا ہوتا تو کربلا میں حسین ذبا نہ ہوتا. مرکز اور پائم ذات فاطمہ ہے، اس لیے فاطمہ یہ آپ کو عام کیا جائے، بس مرکزی حیثیت شہزادی فاطمہ کی ہے اور اسی لیے حدیث قصہ میں اللہ نے فاطمۃ الزہرا کے ذریعے پہچانوایا کہ یہ فاطمہ مرکز ہے، یہ خاندان زمین پہ چاہے جس کے نام سے پہچانا جائے، بزم عصمت میں فاطمہ کے نام سے پہچانا جاتا ہے معصومین. بس میری تقریر ختم ہے اور ایک پیغام اور دے دوں کہ یہ بہت سارے وائرس پھیل رہے ہیں، یہ بے دین اور لامذہب لوگ شیعوں میں اختلاف اور جھگڑا پیدا کرانے کے لیے یہ ساری چیزیں، اور ایک وائرس یہ بھی بہت چلا ہے جو باہر سے آیا ہے، کناڈا کی طرف سے اور پاکستان ہوتے ہوئے ہندوستان میں پہنچ آیا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ حدیث کے ساتھ معتبر نہیں ہے،
اس لیے کہ مفاتی میں نہیں ہے. ان احمقوں کو نہیں معلوم کہ مفاتی دعا کی کتاب ہے, حدیث کی کتاب تھوڑی ہے. اور یہ کہا گیا کہ اس کی جگہ پہ دعائے کمیل پڑھیے. کھانا کھلا کھلا کے, لائٹ گل کر کے, رولا رولا کے دعائے کمیل پڑھائی جا رہی ہے. اور کہا جا رہا حدیث کیسا کی جگہ پہ دعائے کمیل. میرا یہ کہنا ہے کہ حدیث کیسا کا بدل دعائے کمیل نہیں ہے. آپشن نہیں ہے کہ حدیث کیسا کی جگہ پہ دعائے کمیل. یا کیا مطلب ہوا؟ کیا ایسا تھوڑی ہے کہ حدیث کیسا کہیں اور کا مال ہے, دعائے کمیل کہیں اور کا مال؟ یہ دونوں مال ہمارے ہیں. حدیث کیسا بھی زور و شور کے ساتھ پڑھیے اور دعائے کمیل بھی پڑھیے. حدیث کیسا بھی ہماری ہے, دعائے کمیل بھی ہماری ہے. دونوں مال علی نے اپنے صحابی کمیل بن زید کو یہ دعا فرمائی کہ مشکل میں جا کے پڑھا کرو. تو حدیث کیسا بھی ہماری اور دعائے کمیل, یا کیا مطلب؟ دونوں ہاتھ, ایک ہاتھ سے حدیث کیسا, ایک ہاتھ سے دعائے کمیل پڑھیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اردو پڑھا ہے اردو میں جا کے دونوں کا ترجمہ پڑھ لے, جو ہندی پڑھا ہے وہ ہندی میں دونوں کا ترجمہ پڑھ لے, جو گجراتی جو زبان جانتا ہے اس میں جا کے دعائے کمیل کا بھی ترجمہ پڑھے, حدیث کیسا کا. میں سمجھتا ہوں صرف ایک فرق ہے جناب, ایک فرق ہے قبلہ. دعائے کمیل میں علی نے بتایا کہ خدا کیا ہے, حدیث کیسا میں خدا نے بتایا کہ اہل بیت. اللہ کو پہچاننا ہو تو دعائے کمیل پڑھو, حدیث کیسا کو اور پنجتن کو پہچاننا ہو تو حدیث کیسا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. معرفت خدا کے لیے دعائے کمیل ہے اور معرفت اہل بیت کے لیے حدیث کیسا. اور جتنے معتبر راوی علماء بیٹھے ہیں, جتنے معتبر راوی ہمارے حدیث کیسا کے ہیں, اتنے معتبر راوی ہمارے حدیثوں میں کسی کے نہیں. عوامل نے بہت تفصیل سے لکھا ہے, حدیث کیسا کی سند پہ بھی کتابیں آ چکی ہیں. اور جو وقت نہیں ہے مگر ایک بات بتاؤں کہ حدیث کیسا کو یہ شرف حاصل ہے کہ یہ سند تو ہے ہی ہے, جو سب سے زیادہ معتبر عوامل کے ساتھ ہے یہ ساری سندیں پائی جاتی ہیں. اس کے علاوہ بھی جو حدیث کیسا کے لیے سب سے خاص بات یہ ہے کہ مشائخ کے ذریعے, علماء کرام کے ذریعے حدیث کیسا ہوتی ہوئی وہاں سے لے کر یہاں تک بھی تفصیل ہم تک پہنچی ہے. جیسے ہم نے آپ سے سنا, آپ نے اپنے استاد سے, اپنے استاد سے, اپنے استاد سے, اس طرح سے حدیث کیسا مشائخ اور مراجع کرام اور علماء کے ذریعے آج تک ہم تک آئی ہے. اور یہ تسلسل کے ساتھ, اس میں کوئی گیپ نہیں ہے. روایتوں تو درکنار جو حدیثوں میں ہے, حدیث کیسا کو یہ شرف حاصل ہے کہ تواتر کے ساتھ جابر ابن عبداللہ الانصاری سے لے کر ہمارے علماء اور مشائخ اپنے اساتید اور علماء سے سنتے ہوئے یہاں تک آئے. اور یہ شرف ہمیں حاصل ہے کہ ہم بھی ان مشائخ میں ہیں اور ہم بھی اس شجرے میں شامل ہیں. چنانچہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ ہم نے حدیث کیسا کو آیت اللہ العظمہ صادق شیرازی سے سنا, انہوں نے اپنے باپ آیت اللہ حسین شیرازی سے سنا, انہوں نے شیخ عباس قمی صاحب مفاتی سے سنا, انہوں نے شیخ عباس قمی سے سنا, انہوں نے مرزا حسین نانی سے سنا, انہوں نے شیخ مرتضی انصاری سے سنا, انہوں نے ملا احمد ناراقی سے سنا, انہوں نے سید بحر العلوم سے سنا, انہوں نے وحید بہبہانی سے سنا, انہوں نے شیخ محمد اکمل سے سنا, انہوں نے ملا محمد باقر مجلسی سے سنا, انہوں نے اپنے باپ ملا محمد تقی مجلسی سے سنا, انہوں نے شیخ بہائی سے سنا, انہوں نے حسین بن عبد الصمد سے سنا, انہوں نے شہید ثانی سے سنا, شہید ثانی نے اپنے استاد احمد بن محمد بن خاتون سے سنا, انہوں نے شیخ عبد العال الکرکی سے سنا, انہوں نے علی بن ہلال جزائری سے سنا, انہوں نے احمد بن فہد ہلی سے سنا, انہوں نے علی بن خازن حائری سے سنا, انہوں نے ضیاء الدین شہید اول کے بیٹے ضیاء الدین سے سنا, انہوں نے اپنے باپ شہید اول محمد المکی العاملی سے سنا, انہوں نے فخر المحققین سے سنا, انہوں نے اپنے باپ علامہ ہلی سے سنا, انہوں نے محقق ہلی اپنے استاد اور اپنے ماموں محقق ہلی سے سنا, محقق ہلی نے ابن نما سے سنا, انہوں نے محمد بن ادری سے حمزہ سے سنا, انہوں نے ابی حمزہ توسی سے سنا, انہوں نے محمد بن شہر آشوب سے سنا, انہوں نے علامہ طبرسی سے سنا, انہوں نے حسن بن محمد بن حسن توسی سے سنا جو نجف کے حوضے کے بانی ہے, محمد بن حسن توسی سے سنا, انہوں نے شیخ الطائفہ سے سنا, انہوں نے شیخ مفید سے سنا, انہوں نے شیخ صدوق سے سنا, انہوں نے اپنے باپ علی بن ابراہیم حلولہ سے سنا, انہوں نے ابن قولوی سے سنا, انہوں نے شیخ الاسلام علامہ کلینی صاحب اصول کافی سے سنا, علامہ کلینی نے علی بن ابراہیم سے سنا, انہوں نے ابراہیم بن ہاشم سے سنا, انہوں نے قاسم بن یحیی جلال کوفی سے سنا, انہوں نے ابو بصیر سے سنا, انہوں نے آبان بن تغلق سے سنا, انہوں نے جابر بن یزید جوفی سے سنا, انہوں نے جابر ابن عبداللہ الانصاری سے سنا. وہ کہتے ہیں سمعت فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا. صلوات پڑھتے محمد و آل محمد. الہی بحق الزہرا و بیہا و بالہا و بنی و تحصر طاہرین من ذریت الحسین علیہ الصلوۃ والسلام. پروردگار تجھے نام فاطمہ کا واسطہ اور شہزادی کے ذکر کا واسطہ ہے,
کہ تمام مومنین کو شہزادی کے ولادت کے صدقے ان کی جائز حاجتوں کو قبول فرما. پروردگار جو مخلوص مومنین یہاں بیٹھے ہیں یا کہیں بیٹھے ہیں ان کے قرضوں کو دور فرما. جو مومنین پورے خطے عرض پہ کہیں بھی بیمار انہیں شفا کامل عطا فرما. پروردگار دنیا نے ہمارے ناطقے بند کرنے کی کوششیں کی ہیں اور ہر طرح کے ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں, لہٰذا وارث زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان کے ناصرین میں شمار فرما. پروردگار تجھے حق زہرا کا واسطہ ہے کہ پوری دنیا میں جہاں محبان اہل بیت ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, خاص طور سے ہمارے اطبات عالیہ کی حفاظت فرما, اور جو ہمارے مزارات مقدسہ کو مسمار کرنا چاہتے ہیں ان کو نیست و نابود فرما. بحق زہرا ومینہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و جلی محمد و آل محمد.